औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, लर्निंग के साथ सेहत प्रोग्राम में मैं हूं आपके आज के प्रोग्राम का मेज़बान डॉक्टर अरशद नाज। आज की इस प्रोग्राम में, आज की इस नशिस्त में हम बात करेंगे लाइफ स्टाइल के बारे में। और लाइफ स्टाइल पे बहुत अच्छी गुफ्तगू करने के लिए हमने आज के शो में मदऊ किया है पाकिस्तान के बहुत ही मुमताज़ होम्योपैथिक डॉक्टर डॉक्टर मोहम्मद इकबाल साहब को। इकबाल साहब 1991 से होम्योपैथिक से मुंसलिक हैं और 1998 से यानी गुज़श्ता 26 साल से होम्योपैथिक से बहुत कामयाब प्रैक्टिस कर रहे हैं। और बहुत खुशी की बात यह है कि डॉक्टर साहब की अहलिया और उनकी एक बेटी भी होम्योपैथिक से मुंसलिक हैं और वो भी इनकी कामयाब प्रैक्टिस में साथ निभा रही है। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हम आपको खुशामदीद कहते हैं आज के इस अपने शो में, और इस अज़्म के साथ कि लाइफ स्टाइल से हम जो गुफ्तगू करेंगे उससे हमारे नाज़रीन, हमारे सामीन और ख़ास तौर पर लहनी के चाहने वाले बहुत ही इस्तिफ़ादा करेंगे। हम अपनी गुफ्तगू का जो आगाज़ करेंगे, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि मॉडर्न लाइफ स्टाइल ने हमारी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ पैदा की हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अरशद नाज साहब। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले डॉक्टर अरशद नाज साहब, आपका बहुत शुक्रिया। ज़ाहिर है आप खुद भी एक बहुत सीनियर डॉक्टर हैं और आपने जो मेरे लिए अल्फाज का ये एजाज़ की बात है। और उसके बाद सबसे पहले मैं लिहनिंग का शुक्रिया अदा करूँगा, लिहनिंग लेबोरेटरी फ्रांस का, जो जिन्होंने लोगों के लिए ये अवेयरनेस के लिए, आगाही के लिए एक इतना अच्छा सिलसिला शुरू किया है जिसमें अवामुन्नास की आगाही के लिए सेहत से मुताल्लिक बहुत सी बातें जो है वो उनको घर बैठे मालूमात हासिल हो जाती है। डॉक्टर साहब, बहुत दुरुस्त फरमाया आपने, लेकिन मैं एक बात लहनी के बारे में कहना चाहूँगा कि लहनिंग को कायम हुए 91 साल हो गए हैं और पाकिस्तान को लहनिंग में काम करते हुए 40 साल हो गए हैं। माशाअल्लाह। और इन 40 सालों में पाकिस्तान में लहनिंग ने अपना जो नाम और मकाम पैदा किया है वो अपनी मिसाल आप है। बिल्कुल बिल्कुल आपने सही फरमाया। और इसलिए ज़ाहिर लर्निंग को और MS कॉर्पोरेशन मसूद साहब को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ है कि अल्लाह ताला इनको और बरकत अता फरमाए इनके काम में। आमीन। आज के मौजू की तरफ आ जाते हैं और आज का मौजू है लाइफ स्टाइल। लाइफ स्टाइल पे बात करना बहुत ज़रूरी इसलिए था कि मैंने देखा है कि तकरीबन जो इस तरह के जो सेहत आगाही प्रोग्राम्स सोशल मीडिया पे चल रहे होते हैं उसमें ज़्यादातर मुख्तलिफ़ बीमारियों पे और फिर उस बीमारियों के इलाज पे, उसके मैनेजमेंट पे ज़्यादा बातें होती हैं। तो लाइफ स्टाइल बहुत बुनियादी मसला है हमारी सेहत का और उस पर कम बात होती है। तो ये बहुत अच्छा आज लर्निंग ने इस टॉपिक को लिया है कि इस पर गुफ्तगू की जाए, लोगों को समझाया जाए। देखिए, अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया, अल्लाह ताला ने हमें ज़ाहिर तमाम गाइडलाइंस हमें कुदरत की तरफ से मिल चुकी हैं कि हमें किस तरह ज़िंदगी गुजारना है, लेकिन इंसान ज़ाहिर उसको नज़रअंदाज कर देता है। तरक्की के दौर में दौड़ लगी हुई है, लोग आगे से आगे निकलना चाह रहे हैं। ठीक है, कामयाबी आ रही हैं, तब्दीलियाँ आ रही हैं, डिजिटल दौर आ गया है और डिजिटलाइज हो रही हैं सारी चीज़ें। इसमें AI ने आके और ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इसको तेज़ कर दिया है ज़िंदगी को। लेकिन इसमें हम अगर नेचुरल लाइफ स्टाइल को पीछे रखेंगे तो फिर सेहत का बहुत बड़ा नुकसान है। और आजकल की बीमारियों में अगर आप देखें तो तमाम अमराज की जो जड़ है वो हमारी लाइफ स्टाइल है, क्योंकि 4-5 अमराज ऐसे हैं जिस वक्त माशरे में जिससे इंसान परेशान है। ज़्यादातर अमवात जो है इसी बीमारियों में हो रही हैं। जी जी। हार्ट डिजीज़ जितने भी हैं, इसी तरह जोड़ों के दर्द या आसाबी अमराज जितने भी हैं, इसी तरह मेंटल स्ट्रेस, डिप्रेशन वगैरह इस तरह के अमराज, या डाइजेस्टिव डिसऑर्डर सारे जितने भी हैं। तो तमाम बीमारियों जो है ना, इन्हीं बीमारियों से निकल रही होती है, इसी प्रॉब्लम डिसऑर्डर्स की वजह से निकल रही होती है। तो उसको एक टैग दे दिया गया है कि फला बीमारी फला बीमारी, लेकिन ये दायरे डिसईज है, नहीं डिसऑर्डर है एक बॉडी का। तो इसमें आप गौर करें कि जब भी किसी को, फ़र्ज़ करें किसी को आजकल यंग एज में जो लाइफ स्टाइल है लोगों का, आपने देखा ही होगा, देर से सोना, देर से उठना, फास्ट फूड और ड्रिंक्स, कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल, सॉफ्ट ड्रिंक का इस्तेमाल, इसके नुकसानात की वजह से आजकल यंग एजेस में हार्ट डिजीज़ निकल रही हैं। और उसकी वजह क्या है?
سب سے پہلے جو اس کا جو سمٹم آتا ہے، پرابلم آتی ہے، اس کی وجہ سے سب سے پہلا ٹیسٹ جو ڈاکٹر کرواتے ہیں وہ کولیسٹرول کا کرواتے ہیں۔ اب کولیسٹرول بڑھ گیا، وہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں بھائی میرا کولیسٹرول بڑھ گیا ہے۔ اب ڈاکٹر نے کہا بھائی آپ یہ گولی شروع کر دیں۔ اب وہ گولی شروع تو کر دیتے ہیں وہ، لیکن اس ادویات لے کر اپنے آپ بہتر تو کر لیتے ہیں، وہ چند دنوں میں وہ کولیسٹرول بھی نارمل ہو جاتا ہے اور ان کی تکالیف ساری دور ہو جاتی ہے۔ اس سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی لائف اسٹائل کی طرف نہیں دیکھتے، کولیسٹرول بڑھا کے یعنی دوا کی طرف تو وہ جا رہے ہیں، لیکن اپنے رہن سہن تبدیل نہیں عادتیں ہیں اس میں کوئی تبدیلی نہیں لا رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے جو گفتگو فرمائی، میں اس کے لیے ایک شعر کہوں گا، میرے خیال آپ کی ساری بات جو ہے اس میں آ جائے گی۔ سادگی میں بھی کبھی خوشیوں کے خزانے تھے، سادگی میں بھی کبھی خوشیوں کے خزانے تھے، آج آسائشیں بہت ہیں مگر افسانے ہیں۔ یعنی آسائشیں تو ہیں لیکن ہم ان کو یا تو جس طرح ہمیں اپنانا چاہیے اس کو اپنانے کی کوشش نہیں کرتے ہیں۔ مثلاً اب میں بات کروں گا کہ ہماری جو خوراک ہے جس میں جنک فوڈ زیادہ خاص طور پہ شامل ہے، آج آپ نوجوانوں کو دیکھیے، بچوں کو دیکھیے، اس طرف زیادہ راغب ہے۔ تو آپ کے خیال میں لائف اسٹائل میں کیا کھانے پینے کا جو رجحان ہے اس سے جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، کیا وہ مثبت ہیں یا نیگیٹو ہے؟ بالکل یہی مسئلہ ہے سارا کھانے پینے کا، اور کھانے پینے میں جو چوائسیز ہے لوگوں کی وہ دیکھیں آپ کیا ہے، وہ ہے مرغن غذائیں، فاسٹ فوڈ، تیز غذائیں۔ تو اس کی وجہ سے ساری بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں، آپ کی ڈائجسٹو سسٹم خراب ہو رہا ہے۔ اور جب کسی کو کوئی بھی ایک ڈیزیز آ جائے نا، جیسے کولیسٹرول بڑھ گیا، یورک ایسڈ بڑھ گیا، آپ کا لیور فیٹی ہو گیا، یا آپ کی کڈنی میں پرابلم ہو گیا، جی تو اس کے پیچھے یہ سارے 3-4 امراض آنا لازمی ہے، کچھ دنوں میں سب آ رہی ہیں پیچھے پیچھے۔ تو اگر آپ لائف اسٹائل تبدیل نہیں کرتے اور دوا لینے کے بعد اس سمٹم کو تو آپ نے دبا دیا، لیکن وہ جو اس کے پیچھے جو ساری خرابیاں آ رہی ہیں تو وہ پھر آپ یعنی دوا کو آپ بعد میں دوا کی طرف بعد میں جائیں گے، پہلے اپنا جو اسٹائل ہے، طرز زندگی جو ہے، وقتی طور پہ تکلیف دور کرنے کے لیے ادویات لینا ضروری ہے، لیکن آپ دوا پہ لوگ ڈیپینڈ کر لیتے ہیں اور لائف اسٹائل چینج نہیں کرتے۔ اسی لیے یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جن کا طرز زندگی بہت سہل انہوں نے اپنے آپ کو بنا لیا، لیکن وہ اپنے اس کی طرف توجہ نہیں دے رہے، کس سے صحت بگڑے گی یا اچھی ہوگی، وہ عموماً دیکھا گیا ہے کہ وہ بلڈ پریشر، ہارٹ میں یا کانسٹیپیشن ان کو رہتی ہے، معدہ ان کا خراب ہونے لگتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے، ایسے افراد کے لیے آپ کیا اپنی تجاویز دیں گے کہ وہ اس سے تھوڑا سا اپنے آپ کو ہٹا کے اپنا طرز زندگی جو ہے اس کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں؟ دیکھیے بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ لائف اسٹائل کی وجہ سے امراض ہو رہے ہیں۔ یہ امراض صرف ایک مرض نہیں ہو رہا ہے، پھر وہ لائن ایک لگ جاتی ہے، اور یہ لازمی ہونا ہے۔ کسی کو آج اگر کولیسٹرول بڑھا ہے، کچھ عرصے بعد اس کا یورک ایسڈ ڈسٹرب ہوگا، پھر وہ ڈائبیٹک کی طرف جائے گا، اس کا شوگر جو ہے وہ بڑھے گا، اور اس کے بعد تو یہ لازمی ہونا ہے۔ اسی وجہ سے جو میں نے آپ کو کہا 3-4 بیماری کی وجہ سے ہی سارے اموات ہوتے ہیں، آپ دیکھ لیں، اور سب کی وجہ بنیادی طور پر لائف اسٹائل سے شروع ہوا تھا۔ کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی کا ایک پہلی دفعہ کولیسٹرول بڑھا ہوگا، کبھی نہ کبھی کسی کا لیور فیٹی ہوا ہوگا۔ دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ بہت سارے ہمارے وہ لوگ جو مریض ہیں یا عام زندگی جو گزار رہے ہیں، وہ اپنی نیند کی طرف توجہ نہیں دیتے ہیں، یا پانی بہت کم پیتے ہیں۔ بالکل، تو ایسے مریضوں کے لیے بالکل دیکھیں لائف اسٹائل میں تو ہر چیز آ جاتی ہے نا، تو نیند تو بہت اہم فیکٹر ہے، اور نیند جو ہے آپ کو پراپرلی جلدی سونا اور جلدی اٹھنا ہے۔ تو جلدی سوئیں گے اور جلدی اٹھیں گے تو آپ کا ڈائجسٹو سسٹم بھی صحیح سے کام کرے گا، پلس آپ جب صبح اٹھیں گے جلدی تو آپ کو بھوک بھی لگے گی، کیونکہ دیکھیں دیر سے سونے، دیر سے اٹھنے کی وجہ سے ڈائجسٹو سسٹم خراب ہو جاتا ہے، اعصابی طور پہ انسان کمزور ہو جاتا ہے۔ جب صبح اٹھتے ہیں، آج کل آپ دیکھ لیں 90-95% لوگ صبح کا ناشتہ نہیں کرتے، اور کرتے بھی ہیں تو چائے پاپا، چائے بسکٹ یا ایسے ہی چلے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو بہت سارا نقصان ہے۔ کیا دیر سے سونے کی بڑی وجہ آج ہمارا موبائل کا زیادہ استعمال بھی ہے؟ بالکل ہے، موبائل ہے، اور بھی جتنے بھی ذرائع ہیں سوشل میڈیا کے، تو مصروفیات، لوگ اپنے آپ کو مصروف رکھتے ہیں۔ اچھا، کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم موبائل چھوڑ دیں، کھانا پینا بھی بہتر کر لیں، لیکن ڈاکٹر ان کو ایڈوائز کرتے ہیں، خاص طور پہ جن کو بلڈ پریشر ہوتا ہے، ہارٹ کی پرابلم ہوتی ہے، یا بہت سارے جو فیٹی ہو رہے ہیں، اوبسٹی کی طرف جو راغب ہیں، ان کو وہ کہتے ہیں کہ آپ صبح واک کیا کریں یا شام میں بھی کچھ وقت نکالیں۔ جی بالکل، بالکل واک ضروری ہے لائف اسٹائل میں، ظاہر یہ بھی چیز آ جاتی ہے۔ لائف اسٹائل سے مراد یہ کہ آپ کو تمام چیزیں فالو کرنی پڑیں گی، اس میں کھانا پینا، رہن سہن، ایون کہ آپ کے تھاٹس، اپنا سوچنا، پازیٹیو اور مثبت سوچ بھی آپ کو اپنانی پڑے گی، کیونکہ نیگیٹو سوچ کی وجہ سے بھی آپ کی باڈی میں تبدیلی ہوتی ہے، ہارمونس چینج ہوتے ہیں،
اس کی وجہ سے ظاہر ہے مختلف آپ کے ڈیزیز آج کے ان مسائل کی وجہ سے جو جی لائف بالکل اسٹائل ہے ہمارا، ہم نے دیکھا کہ بہت ساری جن میں ینگ جنریشن بھی شامل ہے، وہ بڑے اسٹریس میں رہتی ہے. اور جی ہاں بچوں کو آپ دیکھیے، وہ چھوٹے بچے جو ہیں ان میں چڑچڑاپن بہت زیادہ ہے. کیا اس میں کچھ کھانے پینے کا مسئلہ بھی شامل ہے یا لائف اسٹائل ہی کو بالکل آپ اس کا؟ وہی لائف اسٹائل، اس میں کھانا پینا سونا جاگنا، اس کی وجہ سے سارا سسٹم آپ کا نروس سسٹم، کیونکہ ایک تو فوڈ، اب آپ فوڈ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا، تو اس حوالے سے اللہ تعالیٰ نے ہماری پرورش کے لیے ہماری مختلف ضروریات کو پوری کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پھل اناج سبزیاں دالیں جتنی بھی چیزیں ہیں رنگ برنگی، یہ صرف دیکھنے کے لیے نہیں ہے، خوبصورت تصویریں بنانے کے لیے نہیں ہے، یہ انسان کے استعمال کی چیزیں، اور یعنی اللہ تعالیٰ نے ہماری بقا اسی میں رکھا ہے. لیکن آج لوگ خاص طور پہ ینگ جنریشن سبزی پھل نہیں کھاتے، فاسٹ فوڈ پہ ڈپینڈ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت نقصان ہو رہا ہے سر. یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ گوشت کھائیں، منع نہیں ہے، سب چیز کھائیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سبزی، سبزی دال کھائیں، اور سب فش کی چیزیں طرف بھی توجہ. بالکل بالکل آپ سب چیزیں کھانی چاہیے. اور دیکھیں ہم لوگ بھی جب باہر جاتے ہیں یا کہیں جاتے ہیں تو کچھ تعیش کھانا ہمیں بھی کھانا پڑ جاتا ہے، لیکن روٹین ہم اپنا مینٹین کر رہے ہوتے ہیں نیچرل چیزوں کی وجہ سے. اچھا، اس لائف اسٹائل کو بہتر بنانے کے لیے ہومیوپیتھی کیا کہتی ہے؟ ہومیوپیتھک تو سمجھ لی اس وقت جو لائف اسٹائل کا ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر ہے، لائف اسٹائل کی وجہ سے بیماریوں کا بہت بڑا صحت کا ڈیزاسٹر ہے پوری دنیا میں، اس وقت ہومیوپیتھک کی زیادہ ضرورت ہے. ہومیوپیتھک کی زیادہ ضرورت ہے کیونکہ ہومیوپیتھک ہے ہی نیچرل ٹریٹمنٹ، نیچرل سورس آف میڈیسن. اس میں جو سینتھیٹک چیزیں تو استعمال ہی نہیں ہوتی، نیچرل چیزیں ہوتی ہیں اور نیچرل طریقے سے استعمال ہوتی ہیں. پلس یہ ہے کہ ہومیوپیتھی کا فائدہ اٹھانے کے لیے بھی لائف اسٹائل صحیح کرنا بہت ضروری ہے. ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہمارے معاشرے میں لوگ کہتے ہیں ہومیوپیتھی کا رزلٹ نہیں ہے یا ہومیوپیتھی جلد دیر سے کام کرے گا، ایسی بات نہیں ہے. ہومیوپیتھی خود بھی نیچرل ہے، تو اس لیے اس کے لیے آپ کو بھی نیچرل ہونا پڑتا ہے، اس میں پھر آپ کا بھی فائدہ ہے کہ اسی بہانے آپ خود بھی نیچرلی عادتوں میں آ جاتے ہیں، تو آپ کی بیماریاں جو بہت دیر میں صحیح ہونے کی جلدی صحیح ہو جاتی آپ نے بہت سارے امراض کا بھی تذکرہ کیا، جس میں جی بلڈ پریشر بھی تھا، جی جس پہ معدے کے امراض کی بات کی ہوئی ہے، نیند کا مسئلہ بھی ہے، جی اور مزاج جی کا جی مسئلہ بھی ہے. اس سلسلے میں آپ نے کبھی جو میڈیسن استعمال کی ہے اس میں لہنگ کا کتنا حصہ ہے، اور لہنگ کو آپ نے اس وقت اس سلسلے میں کس مقام پر؟ لیننگ کی ادویات بہت زبردست ادویات ہیں، اور ظاہر دیکھیں 40 سال پاکستان میں سروائیو کرنا بغیر رزلٹ کے کر ہی نہیں سکتے، نہیں کر سکتے بالکل. 40 دن نہیں کر سکتے، تو 40 سال ہو گئے اس ادویات کو، تو ظاہر ہے اس میں کوئی نہ کوئی فائدہ ہے لوگوں کا جو لوگ طلب کرتے ہیں، اور آج بھی ادویات ان کی کافی مانگ ہے اور پورا نہیں کر پاتے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ادویات کہ ہم اگر کبھی کسی بڑے سینئرس ڈاکٹر سے جب بات کر رہے ہوتے ہیں تو جہاں دوسری کمپنیوں یا دوسری میڈیسن کا تذکرہ ہوتا ہے تو لہنگ کا تذکرہ ضرور ہوتا ہے. لیننگ کے تذکرے کے بغیر ظاہر ہومیوپیتھک کی بات پوری نہیں ہوگی. اگر آپ کہیں بھی کوئی ادویات کی تذکرہ کریں گے تو لیننگ بہت اچھا، ضروری ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو کہتے ہیں کہ گوشت خور ہیں، بہت زیادہ وہ فرائی زیادہ پسند کرتے ہیں. لہنگ کی ایسی کون سی میڈیسن ہے جو ہاضمے کے نظام کو درست کرنے کے لیے، یا جس طرح آپ دیکھیں ایسے لوگ وہ ہیں جن کو عام طور پہ کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے، گیسٹرک کا بہت زیادہ ایشو ان کے ساتھ ہوتا ہے، معدے کی، یا آپ یہ کہہ لیجیے ایچ پائلوری کے مریض بن جاتے ہیں، تو کون سی لہنگ کی ایسی ادویات ہیں جو ان کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہیں؟ ٹھیک ہے. لیننگ کی تو میں آپ کو بتاؤں ایک مزے کی بات کہ لیننگ کی جو میڈیسن رینج ہے نا، اس میں زیادہ تر دوائیں ڈائجسٹو اور نروس سسٹم بھی ملے گی، اس سے تو کوئی شک نہیں. جو سب سے بڑا مسئلہ ہے. سارا مسئلہ اسی کے گرد گھوم رہا ہوتا ہے. جی، تو زیادہ تر آپ کو ان کی ادویات کی رینج میں نروس سسٹم کی بہترین دوائیاں ملیں گی، اور بہت بڑی لسٹ ہے، میں کیا بتاؤں. کچھ چند ایک جو پیسی فلورا آپ ڈراپ کے ہے، استعمال میں رہی ہو جن کو اور خاص طور پہ آپ پرسکرائب ہاں کرتے پیسی ہیں. فلورا ڈراپ ہے، بہت زبردست ریزلٹ ہے ان کا. اور اسی طرح اور بھی ادویات ہیں ان کے، کچھ نمبرز ہیں، کے ایل نمبرز ہیں، تو بہت اچھے ریزلٹ ہیں ان کے الحمدللہ. پھر ان کا خود ریکسورویا ایسی چیز ہے ان کی کہ ایک جنرل ٹانک ہے، جی، وہ تو ہر ایک کو استعمال کرنی چاہیے. اس سے آپ کی بے شمار چیزیں کور ہو جاتی ہیں، تو مینٹلی، فزیکلی، ایموشنلی، اور پھر ڈائجسٹو سسٹم بھی بہتر ہوتا ہے اس سے. یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں ان کی. اور سب اسٹریس وغیرہ کے لیے، اور جن کو خاص طور پہ نیند کے پرابلم جو ہمارے اس دور کے لوگوں کے مسائل ہیں، بڑے افسردہ ہیں، غمگین ہیں، L72 کو کیسا پایا؟ L72 بہت اچھا رزلٹ ہے، اسپیشل کمبینیشن میں آتا ہے یہ، اور بہت اچھے رزلٹ ہے L72، اور میں نے تو کافی استعمال کرایا ہے ان کے، اور الحمدللہ بہت اچھے پائے میں نے اس کو.
अच्छा, मिसिज आपके साथ बैठती हैं जी क्लिनिक में, कुछ पर्सनल बातें भी हो जाए, जी जी। आपके साथ ही बैठ के प्रैक्टिस करती हैं या कुछ नहीं, अलग उनकी औकात? टाइमिंग अलग है। उनकी जो औकात कार है वो डिफरेंट है, कभी मेरी उनसे तस्करा हुआ, क्योंकि होम्योपैथिक में आपको मालूम है खवातीन के लिए बड़ी अच्छी अद्वियात हैं, और इस तरह लहनिंग में ख़ास तौर पे बच्चियों के लिए, खवातीन के लिए, जो नौजवान औरतें हैं या उम्र रसीदा औरतें हैं, उनके लिए बड़ी अच्छी अद्वियात है। कभी इस मौजूद पे बातचीत हुई उनसे? जी हाँ, अलहमदिल्ला बहुत कई मैंने बताया आपको कि ये सारी अद्वियात हमारे रोज़मर्रा इस्तेमाल में रहती हैं और बहुत अच्छी अद्वियात हैं लेनिन की, और इनके एम्फोस का बहुत अच्छे है, फीमेल्स के लिए आता है। इसी तरह इनके 25 है, एल लेनिन 25 है, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट हैं, इस्तेमाल की जाती है। अच्छा, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो मशरूबात की तरफ बड़े राग़िब होते हैं, कोल्ड ड्रिंक लेते हैं, जूस वगैरह ले लेते हैं, मतलब आप ये कह लें कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो अनहेल्दी हैं उनको भी इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद उनकी चेस्ट और थ्रॉट उस किस्म के मसाइल उनके पैदा होते हैं। इनके लिए, ऐसे बच्चों के लिए कोई लहने की कोई दवा तजवीज़ करना चाहेंगे आप? इसकी लेन का फाइटोटैक्स इनके बहुत अच्छा है, 5-X H। हाँ बहुत अच्छा है। अगर आप इसको सीरप फॉर्म में आता है, इस्तेमाल करें तो गले के लिए बहुत अच्छा फॉर्मूला है। तो ये इस्तेमाल करें तो आप बहुत फ़ायदा होता है इससे। डॉक्टर साहब, बात हो रही है लाइफ स्टाइल की, तो आपने देखा बहुत सारी बच्चियां ऐसी हैं हमारे आज के दौर में जिनमें हेल्दी खुराक वो नहीं लेती हैं, तो उसकी वजह से भी उनके चेहरे पे दाने आना शुरू हो जाते हैं, एक्ने जिसको हम कहते हैं। तो ऐसी बच्चियों के लिए मैं आपसे सिर्फ ये पूछना चाह रहा हूँ, क्योंकि आपकी अहलिया और आपकी बेटी दोनों ही क्लिनिक में बैठती हैं, तो कभी कोई ऐसी गुफ्तगू हुई कि बच्ची जो है, बेटी आपकी माशाल्लाह डॉक्टर साहबा जो है, वो ऐसी बच्चियों के लिए कोई दवा तजवीज़ उन्होंने कभी की हो, कभी गुफ्तगू हुई हो कि जिनके चेहरों पे दाने आ जाते हैं, उन बच्चियों के लिए कौन सी लहनिंग की दवा जो है वो ज़्यादा सूटेबल है? देखिए, लेनिन की तो जैसे कि पहले भी बताया गया कि तमाम अद्वियात बहुत इफ़ेक्टिव है, और स्किन के हवाले से भी बहुत बड़ी रेंज है इनके पास। और मैं ये भी बताता चलूँ कि कोशिश करें किसी अच्छे मालिज से मशवरा करके, और आप इन अद्वियात को इस्तेमाल करें। और वरना आप डायरेक्ट भी इसे लेके कर सकते हैं, हार्मफुल नहीं होता, लेकिन बेहतर यही है कि आप मशवरा करें, क्योंकि दाने के बहुत सारे इकसाम होते हैं। तो इसमें 2-3 अद्वियात जो मेरे इस्तेमाल में काफ़ी आई हैं और मेरे वाइफ भी अक्सर करती हैं, तो उसमें L40 बहुत अच्छी दवा है इनके चेहरे के दानों जी, की। बहुत ज़बरदस्त दवा है। अच्छा, इस पे फिर थोड़ा सा मकसद क्रिटिकल केस हो जाता है। बाद एक तो सिंपल दाने होते हैं, वो दाने मुख्तलिफ मॉडर्न ट्रीटमेंट से, मुख्तलिफ क्रीमों से, बहुत से पेशेंट जो है बहुत केस ख़राब कर लेते हैं। बहुत शदीद किस्म के चेहरा पे दाने होते हैं, पीप वाले बड़े दाने। उसके लिए फिर इनकी सपोर्टिंग रेमेडी है, L11 नंबर के नाम से आता है, LH जी जी। सिलेशिया है, इसी तरह L12 है इनका। तो ये भी अद्वियात पे इस्तेमाल की जाती है। उसके अक्सर साथ लाइफ स्टाइल की जब हम बात करते हैं तो आप देखिए कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो खाना वक्त पे नहीं खाते हैं या बहुत ज़्यादा खाते हैं, फिर वो सेहत पसंद हो जाते हैं, वर्जिश भी नहीं करते हैं, वॉक भी नहीं करते हैं, और उनका वजन बढ़ना शुरू हो जाता है। तो लहनी की कोई ऐसी दवा है जो वजन को कंट्रोल करती हो? जी बिल्कुल, L110 एक मेडिसिन है इनकी, एल 110। हाँ जिगर, और L112 भी है जो जिगर को और उसको कंट्रोल करती हैं और डाइजेस्टिव सिस्टम को कंट्रोल करती हैं। कैरोमेंथ के नाम से एक सिरप आता है इनका, वो भी बहुत अच्छा डाइजेस्टिव अब तो सिस्टम। वजन कम करने के लिए? अच्छा, वजन कम, जाहिर है जब आपका डाइजेस्टिव सिस्टम सही होता है तो फिर आपका फैट नहीं बनता ना। इसके साथ फिर आप ट्रीम ड्रॉप्स और टैबलेट की शक्ल में भी दस्तयाब अच्छा, हैं, ट्रिम easy की to खूबी use। ये है, लहने और की खूबी ये है कि ये दवा वो ड्रॉप्स की शक्ल में ड्रॉप भी की है और शक्ल। टैबलेट की शक्ल में लेकिन भी है। लोग गलती ये करते हैं कि डायरेक्टली जो ना वो मोटापे की दवा शुरू कर देते हैं। तो पहले डाइजेस्टिव सिस्टम को सही करने के लिए भी अद्वियात लें और साथ फिर आप ट्रिम भी इस्तेमाल करें तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपकी आमद का, बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई, और मुझे यकीन है कि हमारे नाज़रीन और सामीन जो इस प्रोग्राम को देखेंगे, शो को देखेंगे, वो लाइफ स्टाइल के बारे में यकीनी तौर पे कुछ ना कुछ ज़रूर सोचेंगे और आने वाले वक्त में अपनी लाइफ स्टाइल को चेंज करने की ज़रूरत करेंगे। हम आज के इस शो का इख्तिताम जो है इस शेर से करेंगे: ज़रा सी देर सेहत, वक्त और रोशनियों को भी दे दीजिए। ज़रा सी देर सेहत, वक्त और रोशनियों को भी दे दीजिए, यही वो सरमाया है जो उम्र भर साथ निभाता है। सुभान आपकी अल्लाह, आमद का माशाअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। आपके बहुत शुक्रिया, लेनिंग का भी बहुत शुक्रिया।